ہم کو نہیں دیا, 28 مرتبہ ہمارا پرمیشن کینسل کیا نے دیا, تو ہم کو موقع ملا با رہے ہیں. سب سے ملیں گے, ایک کے بعد ایک ملیں گے. چلیے, تھینک یو سر, تھینک یو. باپ رے پبلک, یہ دیکھا تھے, یہ گردہ اڑا تھا یار, یہ پبلک یہ دیکھا تھے.